بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. آمنت بالله صدق الله العظيم. الرحمن الرحیم. ناظرین محترم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم آپ یہ سماعت فرما رہے ہیں فاتحہ کا طریقہ سیریز نمبر 8 آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے جس میں ابھی آپ نے تلاوت قرآن سماعت فرمائی. اب تلاوت قرآن کے بعد جو ہے ہم آپ کو ایصال ثواب کرنے کا طریقہ کار جو ہے بتائیں گے کہ کس طرح فاتحہ دینے کے بعد ایصال ثواب کیا جاتا ہے. یہ ہمارے حسنین بھائی کی والدہ کا 40واں ہے. آپ سے بھی گزارش ہے دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے انہیں جنت الفردوس
الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ویڈیو کو مکمل سماعت فرمائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین. یا رب العالمین, مولا کریم تلاوت قرآن میں کوئی بے ادبی, خطا, غلطی ہوئی ہو تو ہمیں معاف فرما. یا رب العالمین, قرآن پاک کی تلاوت کا ثواب, اسی طرح 70 مرتبہ قرآن پاک پڑھے گئے, 541 مرتبہ یاسین شریف, 548 مرتبہ سورہ ملک, 10,000 مرتبہ درود پاک پڑھا گیا, اس پڑھنے میں کوئی غلطی بے ادبی ہوئی ہو تو معاف فرما. یہ تمام پڑھنے کا ثواب نبیوں کے امام, رسولوں کے امام, کائنات کی جان حبیب خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفتاً ہدیتاً ارسال کرتے ہیں, قبول فرما. آپ علیہ السلام کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام کو, صحابہ کرام علیہ الرضوان کو, اولیاء کاملین کو, بزرگان دین کو, اہل بیت اطہار کو, شہدائے کربلا کو, امام عالی مقام کو, ائمہ اربع کو, چاروں سلاسل کے پیشوا کو, پیران پیر کو, کل مومنین مومنات, مسلمین مسلمات کو اس کا ثواب ارسال کرتے ہیں, قبول فرما. یا رب العالمین, مولا کریم, اس دنیا فانی سے جتنے مسلمان چلے گئے یا موجود ہیں یا قیامت تک آئیں گے, سب کو اس کا ثواب ارسال کرتے ہیں, قبول فرما. اے اللہ, ان مسلمانوں کو جن کا اس دنیا میں کوئی ارسال ثواب کرنے والا نہیں, ان مسلمانوں کو بھی اس کا ثواب ارسال کرتے ہیں, قبول فرما. ہم سب کے خاندان سے, برادری سے, گلی محلے میں سے, دوست احباب میں سے, رشتہ دار والوں میں سے, جتنے لوگ ایمان کی حالت میں اس دنیا سے چلے گئے, ان سب کو اس کا ثواب ارسال کرتے ہیں, قبول فرما. یا رب العالمین, مولا کریم, بالخصوص بالخصوص ہمارے حسنین بھائی کی والدہ مرحومہ, ناہید مرحومہ کو اس کا ثواب ارسال کرتے ہیں, قبول فرما. یا رب العالمین, مولا کریم, مرحومہ کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. مرحومہ کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے. مرحومہ کے کفن کو جنتی لباس سے تبدیل کر دے. مرحومہ کی قبر میں جنتی بچھونا بچھا دے, جنتی کھڑکی کھول دے. اے اللہ, مرحومہ کو کروٹ کروٹ جنت کی ہوائیں نصیب فرما. یا رب العالمین, کل قیامت والے دن مرحومہ کو حضور کی شفاعت نصیب فرمانا. اے اللہ, انسان خطا کا پتلا ہے, بشری تقاضے کی وجہ سے مرحومہ سے فرائض و واجبات میں کوئی کوتاہی, خطا, غلطی ہوئی ہو تو مالک کائنات مرحومہ کو معاف فرما. اے اللہ, ہم سب نے بھی یقیناً یہ دنیا چھوڑ جانا ہے, ہمیں بھی مرنے سے پہلے اپنی قبر کو روشن کرنے والے کام کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم جس مقصد کے لیے اس دنیا فانی میں آئے ہیں, پیارے اللہ, ہمیں اس مقصد میں کامیابی اور کامرانی نصیب فرما. ہمیں اپنی اطاعت و فرما برداری کی توفیق عطا فرما. ہمیں زندگی میں اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرما. ہماری دنیا بھی بہتر فرما, ہماری آخرت بھی بہتر فرما. ہمیں قبر و آخرت میں کامیابی نصیب فرمانا. ہمیں قبر کے امتحان میں کامیابی عطا فرمانا. ہمیں قیامت کے امتحان میں کامیابی عطا فرمانا. یا رب العالمین, جب ہمارے نازک جسم سے روح نکالی جا رہی ہو, ہم اپنی آنکھوں سے پیارے آقا کا دیدار کر رہے ہوں, اور ہمارے لبوں پر کلمہ طیبہ جاری ہو, یا رب العالمین, ہم سب کو نزا کی سختیوں سے محفوظ فرمانا. پل صراط پر ثابت قدمی نصیب فرمانا. ہمیں محشر کی دھوپ سے, گرمی سے, پیاس سے محفوظ فرمانا. ہمیں قیامت کی ہولناکیوں سے محفوظ فرمانا. اے اللہ, ہم بڑے نازک لوگ ہیں, دنیا کی گرمی برداشت نہیں کر پاتے. پیارے اللہ, ہم تیرے عذاب کو کیا برداشت کریں گے. اے اللہ, ہم سب کو بلا حساب و کتاب کے جنت کا داخلہ عطا فرما. یا رب العالمین, ہماری خطاؤں سے درگزر فرما, ہماری لغزشوں کو معاف فرما. ہمارے والدین کی, امت مسلمہ کی مغفرت فرما دے. ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا. ہمیں رسول پاک کے مبارک ہاتھوں سے آب کوثر کے جام پینا نصیب فرمانا. یا رب العالمین, ہم جس مقصد کے لیے اس دنیا میں آئے ہیں, ہمیں اس مقصد میں کامیابی اور
کامرانی نصیب فرما، ہمیں اپنی اطاعت و فرما برداری کی توفیق عطا فرما، تلاوت قرآن کی برکت سے ہمارے گھروں میں اپنی برکتیں رحمتیں نازل فرما، ہمارے گھروں میں خوشحالیاں پیدا فرما، ہماری مشکلات کو حل کر دے، ہماری پریشانیوں کو دور کر دے، ہمارے بگڑے کاموں کو بنا دے، ہمیں وافر مقدار میں حلال طیب پاکیزہ روزی آسانی سے مستقل عطا فرما، ہمیں ضروریات زندگی بآسانی نصیب فرما، ہمیں بجلی گیس پانی اناج کی اور رزق حلال کی فراوانی عطا فرما، اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرما، اے اللہ ہمیں اپنی ذات کے لیے مخلوق کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بچا، یا رب العالمین فلسطین کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، غزہ کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، اے اللہ عالم اسلام کی خیر فرما، دشمنان اسلام کا منہ کالا فرما، یا رب العالمین ہم مخلوق ہے تو خالق ہے، جو ہمارے حق میں بہتر ہے مالک کائنات ہم سب کو وہ عطا فرما، کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری عرض ہر بے کسو مجبور کی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم، صلاة وسلام عليك يا رسول الله، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، لا إله إلا الله محمد رسول الله. ناظرین محترم، یقیناً آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی، آپ سے چھوٹی سی گزارش ہے، چینل کو آپ نے اگر سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجئے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میری زندگی رہی، اگلی ویڈیو میں ہم آپ سے ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.